السلام علیکم، یہ راولپنڈی کے مناظر ہیں لیاقت باغ کے سامنے، جہاں محترمہ بینظیر بھٹو کو ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ یہاں سے کھڑے ہو کے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک ویو ہے جڑواں شہر راولپنڈی کا، جہاں پہ ٹریفک اس وقت رواں رواں ہے، اور میٹرو کی سہولت کے باوجود یہاں پہ لوگ پبلک ٹرانسپورٹ کی ساتھ ساتھ اپنی سواریاں بھی استعمال کر رہے ہیں، اور خاصی بڑی تعداد ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں جو راولپنڈی شہر سے باہر نکلنے کی کوشش میں ہیں اور اپنے گھروں تک پہنچنے کی کوشش میں ہیں۔ تو یہ خوبصورت ویو تھا، خوبصورت منظر تھا جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہے تھے۔ تو یہ روشنیوں کا شہر کراچی کو کہا جاتا ہے، لیکن راولپنڈی بھی ایک لک دیتا ہے روشنیوں کے شہر کی۔ ایک بڑا شہر ہو چکا ہے اور اس کی خاص اہمیت جو ہے وہ جڑواں شہر فیڈرل کیپٹل اسلام آباد کے ساتھ ہونے کی وجہ سے بھی ہے، اور اپنے خاص مزاج، رنگ اور خوبصورت لگ رہا ہے اور خوبصورت ہے بھی صحیح۔ تو میں نے کہا آپ سے یہ شیئر کیجیے۔